दोस्तों, इस वक्त के सबसे जालिम डिक्टेटर और दूसरे हिटलर ने पाकिस्तान में इतने लोगों को मारा है, इतना जुल्म किया है कि हद को क्रॉस कर दिया भाई साहब। आसिम मुनीर की बात कर रहा हूं। ये बंदा दूसरा हिटलर है। हिटलर हम इसलिए कह रहे हैं कि हिटलर ने तो फर्क इतना ही है कि हिटलर ने बहुत छोटे से अरसे में बहुत ज्यादा लोगों को मारा था, और ये बंदा लगा है कब से पता ही नहीं है, और कब तक ये ऐसा ही करता जाएगा। और दुनिया खामोश, और उनके साथ साथ पीटीआई के जो सपोर्टर्स है उनमें भी ना कोई जरूरत नहीं है। भाई उठ जाओ, कुर्बानी की जरूरत है। आप कुर्बानी नहीं दोगे तो कुछ भी नहीं होने वाला है। आप ही कर सकते हो कि इस शहबाज शरीफ को, इस आसिम मुनीर को पाकिस्तान से भगाओ और इनकी औकात इनको याद दिलाओ, वरना दुनिया जो है यूके से लेकर यूएस तक कोई भी आपका ना बात सुनेगा और ना ही आपके लिए खड़ा होगा। अगर किसी ने कुछ करना है तो आप लोगों को करना है। अफगानिस्तान की मिसालें नहीं है। क्यों अफगानिस्तान को कह रहे हैं कि ग्रेव यार्ड ऑफ एम्पायर्स? क्यों, किस तरह अफगानिस्तान के लोगों ने अंग्रेजों को शिकस्त दी, फिर रशिया को शिकस्त दी, फिर नेटो, अमेरिका, सबको शिकस्त दी, क्योंकि कुर्बानी दी है उस लोगों ने। कुर्बानी देकर कुछ हाथ में आने वाला है। अगर आप कुर्बानी नहीं दोगे और इसी तरह बैठे हो तो वो तो नहीं होने वाला है। उससे ना आप सब कुछ भूल जाओ। इमरान खान जो जेल में है, अडियाला जेल में, अब पता ही नहीं है कि बंदा जिंदा है, मरा है, इंजर्ड है, किस तरह सिचुएशन में है। किसी को भी मिलने की इजाजत नहीं है। वकील से लेकर भाई फैमिली, सपोर्टर्स, वहां पर केपीके का गवर्नर सोहेल अफरीदी भी गया था, उसको भी इजाजत नहीं है। 3 हफ्ते हो गए हैं, कोई भी नहीं मिल रहा है वहां, उसके साथ कुछ भी नहीं है। ना ही वो कोई टीवी यूज कर सकता है, ना ही सोशल मीडिया, ना ही बुक्स, ना ही न्यूज़पेपर। ऐसा ही बंदा को वहां पर पड़ा है, और पाकिस्तानी मिलिट्री रिजीम जितने जुल्म कर रहे हैं वो कर रहे। डील करने गया था ये फेल मार्शल, ये केत मार्शल गया था डील करने के। इमरान खान को कह दिया गया था कि आप यहां से भाग जाओ, पाकिस्तान को छोड़ो, हमारा ये डील होगा, हम सब कुछ खलास करेंगे। लेकिन उसने डील नहीं मानी। ये जो पाकिस्तान के ये हरामी लोग जो मिलिट्री रिजीम को सपोर्ट कर रहे हैं, ये जो चीखे मार रहे हैं कि इमरान खान ने करप्शन की है, करप्शन की बात है ही नहीं, सारी दुनिया को पता है कि करप्शन की बात नहीं है। एक्चुअल में वो डील नहीं करना चाहता, एक्चुअल में ही वो इस हरामी की और इस तरह यूएस के बातें नहीं सुनना चाहता था। इसी तरह ही उसको जेल में डाला है। अब उनके फैमिली मेंबर्स सामने आ गए हैं, उनके सिस्टर्स, 3 सिस्टर्स है इमरान खान के। एक को जेल में डाला है, 2 बाहर है, इंटरव्यू पर इंटरव्यू दे रहे हैं और पाकिस्तान मिलिट्री रिजीम की जुल्म की बारे में बातें कर रहे हैं। पीटीआई वालों से पूछना चाहता हूं, क्या आप में इतनी गैरत नहीं है कि आप आ जाओ? एक इमरान खान की बहन 71 साल की उम्र में, उसको उनके बालों से घसीट दिया गया, उसको मार दिया गया। आपके सपोर्टर्स को मार रहे हैं बिना कोई परमिट, बिना कोई परमिट आपके सपोर्टरों को जेल में डाल रहे हैं, बिना कोई परमिट। आप वहां पर अगर कोई जर्नलिस्ट आ जाए तो उसको भी पकड़ते हैं बिना कोई परमिट। कुछ भी नहीं है, लेकिन मारो, घसीटो, लाइटें बंद करो, जितना भी मार सकते हो मारो। जुल्म कर रहे हैं। फिर भी पीटीआई की ये जो जवान लोगों को कहना चाहते हैं कि आप में गैरत होनी चाहिए, आप सामने आ जाओ और कुर्बानी दे दो। वहां पर इमरान खान की जो बहनें हैं, उनके उम्र कितने हैं, वो क्या कर रहे हैं, कितनी कुर्बानी दे रहे हैं। वहां पर उनकी एक बहन का 20 साल का लड़का पड़ा है जेल में, उसको भी पाकिस्तानी मिलिट्री रिजीम ने एक ऐसी जगह पर रखा है जो पाकिस्तान के खतरनाक तरीन डेंजरस जेलों में शुमार होता है। वहां पर 200 बंदों के साथ वहां पर भी वो भी पड़ा है। न जाने उसमें कितने पठान, कितने बलोच, कितने और होंगे। किसी का बेटा, किसी का भाई, किसी का पति, बहुत ज्यादा मामले वहां पर भी पड़े हैं। आते हैं इमरान खान की इस तरह सिचुएशन पर और इमरान खान की इस तरह हालत पर। अगर पीटीआई वाले ज्यादा देर करे और ज्यादा ही खामोश रहे तो ये बात और भी बिगड़ने वाली है, और भी पाकिस्तानी मिलिट्री रिजीम अपने जुल्म को जोर देंगे और भी न जाने कितने कितने लोगों को मारेंगे, कितने कितने लोगों को घसीटेंगे। आप लोगों ने तो 1-2 साल पहले दिखा दिया था ना, कोर कमांडर के घर में घुस गए थे आप लोग, मार रहे थे उनको। अब वो वक्त एक बार फिर आया है, और इस मर्तबा आपको जिस तरह लपेटना है और जिस तरह मारना है उसकी लेवल नहीं होनी चाहिए।
آپ کو دکھانا ہے یہ عاصم ہوا، یہ جو ظلم کر رہا ہے پاکستان کے لوگوں پر، پاکستان کا حق کھا رہا ہے، اور پاکستان کو ایک ایسا سچویشن میں ڈالا ہے اس بندے نے کہ ساری دنیا تو کر رہی ہے پاکستان پر، اور ہیومن رائٹ کے نام پر یو کے اور یو ایس اے کے لیے بیٹھ کر وہاں پر انٹرویو دینا، اور وہاں پر جا کر یو ایس اے میں اور یو کے میں آپ لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہو، ان کا کوئی نہ ہاتھ میں نہیں آنے والا ہے۔ اگر ہاتھ آتا تو بھائی صاحب افغانستان کے لوگ 50 سالوں سے نا یہی یو این اور یو کے سامنے کے دیشوں میں نا ہر ایک جگہ میں پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ہر ایک جگہ اپنی آواز اٹھانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن رزلٹ 0 گھنٹے کا رزلٹ بھی نہیں ملنے والا ہے۔ عمران خان کے بیٹے نے بھی کہہ دیا ہے کہ ہم کو پاکستانی ملٹری ریجیم کی سارے نا اصلی چہرہ دنیا کو دکھانا ہے۔ بھائی کب دکھاؤ گے؟ اس میں دیر کیوں کرنی ہے؟ آپ آ جاؤ سامنے، دکھا دو کہ ساری دنیا سمجھ جائے۔ اگر دنیا نہیں سمجھنے والی، جیسے ہم کہہ رہے تھے کہ نہ سمجھی گی اور نہ ہی کچھ کرے گی، پی ٹی آئی کے لوگوں کے سامنے رکھ دو کہ اصلی چہرہ یہ ہے، میرے باپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، میرے باپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے۔ عمران خان کی بہنیں سامنے آ جا اور کہہ دے کہ میرے بیٹے کے ساتھ وہ ہوا ہے، اور عمران خان کے ساتھ، ہمارے بھائی کے ساتھ یہ چیزیں ہوئی ہے، ہم کو چھوڑا نہیں جا رہا ہے، ہم وہاں ان کے ساتھ ملاقات نہیں کر رہے ہیں، اور دنیا کو صرف یہی بات کر رہے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے، آرام سے ہے، لیکن کسی کو بھی پتا نہیں ہے۔ لاسٹ ملاقات بھی عاصم منیر کی طرف سے ہوا ہے۔ اب عاصم منیر نے لاسٹ ملاقات کی ہے اور ان کے بعد نہ ہوئی، کسی سے ملا ہے، ڈیل نہیں ہوئی ہے، تو اس کے بعد تو یہ انسان ہی نہیں ہے عمران خان؟ کیا آپ لوگ عمران خان کے لیے اتنا ہی نہیں کر سکتے ہو کہ قربانی دے دو؟ جاؤ ڈائریکٹلی پاکستانی ملٹری ریجیم کے اسی ہی ٹھکانوں پر اٹیک کرو، اسی ہی ٹھکانوں کے اگینسٹ سامنے آ جاؤ جس کو آپ عمران خان کا بیٹا آپ لوگوں کے سامنے رکھے گا۔ لیکن عمران خان کے بیٹے سے ہمارا یہی امید ہے ساتھ میں کہ آپ آ جاؤ، سامنے رکھ دو کہ یہ کیا بات ہے، کیا کیا ہوا ہے اور کیا کیا ہونے والا ہے۔ پھر آپ کے ساتھ پی ٹی آئی کے سپورٹرز کو ہم یہ بھی اس طرح بھی جانتے ہیں، یہ ہم نہیں کہتے کہ وہ بغیرت ہے، ہم جانتے ہیں کہ وہ کر سکتے ہیں، یہی پی ٹی آئی کے لوگ ہیں کہ شہباز شریف اور عاصم منیر دونوں کو لات ماریں گے گفا میں اور یہاں سے فارغ کریں گے پاکستان سے۔ اور جب تک یہ وائرس، جب تک یہ گند، جب تک یہ بدبو والی گند پاکستان میں رہے، نہ ہی عمران خان کا کچھ ہونے والا ہے اور نہ ہی پی ٹی آئی کا۔ عمران خان جب پاور میں تھا تو وہ تو صرف اپنے آپ کے لیے، نہ ہی اپنے پارٹی کے لیے کام کر رہا تھا، وہ تو سارے پاکستان کے لیے کام کر رہا تھا۔ اب تو سب کا فرض بنتا ہے کہ ان کے حق میں سامنے آ جائے اور ان کو سپورٹ کرے تاکہ کچھ نہ کچھ ہو جائے عمران خان کے حق میں، اگر وہ زندہ ہو۔ پی ٹی آئی والوں، آپ کو تو سب سے پہلے یہ پتا لگانی ہے کہ بندے کے بارے میں یہ پتا لگاؤ کہ یہ بندہ آپ کا لیڈر زندہ ہے یا مرا ہے، کس طرح سچویشن میں ہے۔ آپ اتنے بغیرت یا غلام ہو گئے ہو کہ آپ اپنے لیڈر کے نہیں سن سکتے ہو؟ آ جاؤ سامنے، اپنے لیڈر کے بارے میں جانکاری لے لو، پتا کرو، کسی بھی کونے میں ہو اس کو ڈھونڈ لا کر کہہ دو پاکستانی ملٹری ریجیم کو کہ ہم کو مارنا ہے، مارو، قربانی دیں گے۔ ہر ایک دیش میں جب قربانی آئی ہے، انقلاب آیا ہے، انقلاب زندہ باد کہہ دو کا نعرہ لگاؤ، اور اس پاکستانی کنجر، ہم اس لیے رہے ہیں کہ اس پاکستانی کنجر ملٹری ریجیم کی گاڑ میں لات مارو۔ اگر آج کے وقت اس ملٹری ریجیم کے اگینسٹ آپ نہیں کھڑے ہوتے تو یہ اپنے مائنڈ میں رکھو کہ آنے والے وقتوں میں یہ لوگ اور بھی اس سے گندا کام کریں گے، اور بھی لوگوں کو ماریں گے، اور بھی لوگوں کو ایسا ہی ایسولیٹ رکھیں گے۔ اب تو صرف عمران خان کو ایسولیٹ رکھا ہے، اس کے بعد عمران خان کی یہ پی ٹی آئی سارے ہر ایک فرد میں جو تھوڑا سا بھی پوٹینشل ہو اس کو بھی ڈالے گا اور اس کو بھی ایسولیٹ کرے گا۔ تو لوگوں اور اسپیشلی پی ٹی آئی والوں، پاکستان ملٹری ریجیم سے اور شہباز شریف کے فیلڈ مارشل عاصم منیر سے چھٹکارا پانے کے لیے قربانی کی ضرورت ہے، اور یہی ہے قربانی کا سب سے بڑا موقع، اور اسی موقع پر آپ لوگوں کو چوکا مارنا ہے، اور چوکے کے ساتھ آپ کا لیڈر آپ کے ہاتھ لگے گا اور آپ اپنے لیڈر کے حق ادا کرو گے۔ سب سے بڑی بات یہی ہے کیا وہ لیڈر جس نے آپ کے لیے سب کچھ کیا تھا اس کے حق ادا کرو۔ یہ ڈائلاگ بازی پر کچھ بھی نہیں ہوگا، افغانستان کے لوگوں کی طرح آپ لوگوں کو قربانی دینی ہوگی۔
تو دوستو آپ بھی اپنا اوپینین لکھ دو کہ عمران خان کے ساتھ جو ہو رہا ہے، عاصم منیر کے بارے میں لکھ دو، یہ کٹورا شریف جو بھیک مانگ رہا ہے، جو ظلم کر رہا ہے پاکستان میں ہر ایک کونے میں، اس کے بارے میں لکھ دو۔ یہ تھی ہماری ویڈیو، ٹل دین ہیو اے گڈ ٹائم، بائے بائے۔